صلي مدینے کی طرف دے
Yeah.
ناصر شاہ صاحب کے لکھی رات ہے وہ بھی کیسٹ کی رات ہے دو جہاں کے والی کا دو جہاں پہ سایہ ہے دو جہاں کے والی کا دو جہاں پہ سایہ ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے اور نوری نوری تلوے کیسے پیار جلوے نوری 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 تلوے کیسے پیار جلوے چاند ان کے جلووں کے بھیک لینے آیا ہے چاند ان کے جلووں کے بھیک لینے آیا ہے اور بدعا کا چہرہ ہے ان کے مسکرانے سے زمانہ جگمگایا ہے ان کے مسکرانے سے زمانہ جگمگایا ان کے مسکرانے سے زمانہ جگمگایا میں جب سے بیٹھوں کی طرف پیشتی کی گئی ہے اس کے میں دو تین شعر پیش کراؤں بڑی مشہور رات اور تمام رات میرے ساتھ کل کے پیش کریں گے پڑھیے سب سے اور ہاتھ لینا شعر کہ مانگنے ان سے ہی مانگے دل کو سکون چاہیے اور مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے تو کون دیتا ہے دینے کو چاہیے کون دیتا ہے دینے
غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بیس بائیس سال پہلے پیش کی اور پوری دنیا میں اللہ کے فضل سے مشہور ہوئی. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے. توجہ سنیں گے تو انشاءاللہ اور لطف آئے گا. پیش کرتا ہوں. کوئی سلیقہ ہے جو اپنے عمل کی میں
يا غالب بمار جشن احمد
اللہ ہی اللہ جشن احمد رسول اللہ ہی اللہ جشن احمد رسول